اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد كما ينبغي، كما ينبغي لوجهك الكريم. وسلطانك العظيم. ولك الشكر أن بعثت إلينا أشرف المخلوقين. الذي هو سيد ولد آدم بنص قوله صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة. فالصلوات الله والتسليمات عليه. ترضيك وترضيه وترضى بها يا رب العالمين. وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. ورحمة للذين آمنوا منكم، ورحمة للذين آمنوا والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا نبيه الأمين. نحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. واجب الاحترام تحت بزرگ دوست و رفیق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آیت مبارکہ متعلق اختصار سانے کین لب کشائی کرن برون تھاو بتوہ جس
خدمت اسمز یہ گزارش کریت مکرے کوشش سلوات چونکہ چار دورہ حسماز شی برادری ہوندہ پروگرام آئے تھی یہ میں موجو موجوارہ جام اس لگے مگر یہ پرش میں اہم اہم مجبوری یہ مجھ میں ہمیں برونٹھے سید صاحب نارز کور کہ کس مجلس میں ضرور بات ہوں او موجو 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 یوتا تھی ید گفتگو حسماز اختصار اساس کام ہمو مشو امید کے تو کریو سوینیم کم کین سا الفاظ قبول ڈاٹھو بزرگو دوستو رفیقو خوش قسمت مسلمانو ایمو مسلمانو ایم بابرکت مجلس ہوں سنز کور ایم اسم گرامی چھو ایم اکناو دنامت چھو عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ات عظمت از متعلق گئی دنیا ہز مختلف ذہانت مختلف طبقات یتم از ایسی یتم از ایسی یت زمان اسم از لبن چیوان اڈن ہندن ذہنن مزگول یہ مقام یہ عظمت روز پوشید اگر یہ زمان مطابق انگریزی اسمز یہی لفظ استعمال کرو تمو کر اگنور مسلمان وہاں سے اڈن لوکن ہوں یہ خیال یم لوگ عظمت مصطفی قائل چھے مناون ویل چھے زانن ویل چھے یم پنن الفاظن مز پنن نعتن مز پنن مجلسن مز اگر ای کنی رنگ اظہار کرن اگر ای کنی رنگ آشکار کرن عظمت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی بیاگ ذہانت چیت ذہانت اسچو اعتراض اعتراض ہی ہوتا ایسی ہے تو سہل ہو بلکہ ایم کھوت بیونٹ آو اکسٹ پکن یتمن کینسل لکن ہون سلم توجہ چھو سوری زور چھ لگت
پنن قلم چھ لاگت پنن اس چھ لاگت پنن دماغ چھ لاگت یت مز حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہدی زندگی پاک بشریت پہلو بشریت پہلو اجاگر کرن بلکہ زور تت پر دیو یل زن تمن مشد چھ گسن یا تم مشراون تٹس پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہندی زندگی مبارک کا اہم پہلو تہندی زندگی مبارک کا اہم ہم جانب یزن جانب یا پہلو نبوت کو پہلو رسالت یستی انسان تٹس نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہندس تت پہلو زیادہ اجاگر کری اک پہلو چن ترت بیاک پہلو رٹ یہ بلا شک کرن ظلم ذات پاک حضرت محمد الرسول اللہ مسلمان مسلمان ساروی کھت گڑی عظمت ساڑنس من غور کرنچ ضرورت قرآن کریم قرآن کریم من ساری متفق ات من مسلمان جہان مگر ات چیز پہ تمس مکمل یقین مانن کہ قرآن کریم کلام حضرت اللہ مسلمان سن طریقہ کیا ام سن سوچ کیا گیسے آسن ام سن سوچ گیسے آسن یلی مس کانتی مسل امو مسائل مز در پیشی اگز گسن قرآن کریم آت سلسلس میں رب کردگار چھو ٹٹس پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمن متعلق کہ تم صفات بیان فرماون تہند تم رچر تہنز تم خوبی قرآن کریمس مز بیان فرماون یم خوبی ایسی لوکن عظمت حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سانہ خاطر اجاگر کرن تو سانہ خاطر اظہار السلام چونکہ رب کردگار سند اس کلام مبارک ات کلام منظور خدا وند کریم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم
تم عظیم صفات بیان یمو عظیم صفات اسی عظمت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم واضح یمو آیات برد مبارکہ و منصور کہ تم آیات من مز وضاحت سان بیان کر ذات پاک حضرت اللہ کیا آیات مبارک یمن مز خدا ولی کریم اشارن مز تلمیحاتن مز واضح کر بصارت والن خاطر بصیرت والن خاطر عظمت حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم رب کردگار سن عظیم صفت مبارک چو خداوند کریم چو رحیم رب چو رحیم پروردگار عالمین انکر یہ صفت بیان کہ میون پیغمبر حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم وضاحت سان خدا و کریم آیت مبارک حسمت بیان فرماون وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم میں از سوزف تمام عالمین خاطر رحمت بیجی ربی کردگار فرماؤن یس آیت مبارک میں تلاوت کر ورحمت للذین آمنوا منکم بیچ حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت تو ایمز تمن لوکن خاطر یمو ایمان و برزاد مقدس حضرت اللہ جل شانہ والذین یؤذون رسول اللہ لهم عذاب علیم بیم لوگ عزیت و اعتنائن حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تہندی خاطر چھو دردناک عذاب اشیس موضوع بحث چھو یمن آیات مبارک ہنمز سوش خدا ولی کریم سندی کلام کی لفظ رب کردگارن دت نام رب کردگارن کر سرچر بیان سرچر چھو در ذات پاک حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سو صفت کس چھو رحمت احسن کو صفت چھو رحمت احسن یہ تچھے قرآن کریم اسمان سا گہرائی یس گہرائی ہر کان طبق کو سمجھو ہر کان مسلمان کو سمانو کیز سینی مسلمانن ہن چمانن کی قرآن کریم چھو خدا اس کتاب چھا سینی ہن مان ایمن اوس گوڑیاں تھو چھن عربی زبان مطابق عرب بلاغت مطابق رب کردگارن یس عربی زبان قرآن خطر خاص کر ات قرآن کریم چی لنگویج مز چاک کانو
قانون کیا چھو سا قانون چھو یہ لکھنے سے ہوند صفت ایسی بیان کرن سو صفت ہے کون مزدر سویت بیان کرت کے رحمتن کیا چھو مزدر رحمتن چھو اگر یہ صفت ایسی کنشن بیان کرن عربی زبعی مز رحمہ یزن رحم کری جز یم رحم کو یا رحمو یس رحم کرن چھو یا زمان ینویل زمان اسمز رحم کری یہ لئے امسن دی اسم فائل ونو یزلی متصف کرن امی کامی سویت امس شد ات زبعی مز ونن رحم کرن بلا عدت ویل فرماؤن عربی زبائی ہنی انسان دہرائی زنن ویل تیم فرماؤن دپن ایسنائی حکم مصدر سویت کنشون صفت بیان کریت صرف اکسی صورت اسمان یہ لے ایسی یس انسان ایم سندر تر بیان ایسی کرن ایم سند صفت بیان ایسی کرن یہ لے صفت اسمان ایسی ایسی مبالغ کر یہ لے صفت اسمان ایسی یہ لے بیڑی طور ایسی پیش کر یہ لے بیڑی طور پیش کر او تو دل چھوئی استعمال کرن مصدر دل چیز استعمال کرن ون میانی مسلمان بھائی یل سو مسلمان یل سو کانتی عظمتو کا پہلو ٹرٹس پیغمبر سننی ون یل سو سو بیان کرن یا تنو کی اظہار کرن یا عملی طور عملاون اکس مسلمانس امس شویم سات گور کرن قرآن کریم حضرت اللہ جل شانہ یل ربن یہ رحمتو پہلو بیان کرن موجود قرآن کریم اسمز سیغی مبالغ استعمال سیغی مبالغ مبالغ دوئی طریقی ون عربی زبائی مز پیش کرن ایک طریق اگر ایک کنی جئی کان دے پی کنی ہے تنکر مبالغ ہے مطلب کو آپ ازو بیاغ مبالغ چھو یہ چھو بلاغت مبالغ یعنی تم یہ انداز پیش کرن یہ میں انداز معامل اصلی چھو یمی انداز معاملے اصلی چھو ونچو ونچو بیان کرن ونچو ذاتی پاک حضرت اللہ جل شانہو بیان قسم تلک کرن پنس ٹوٹس پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم سیگ کس کرن استعمال ربی کردگار کرن اتمنز مبالغ استعمال امک مطلب کیا گو امک مطلب گو رب فرماون رحمت چھو یم چھو رحمت چھو یم چھو یعنی اگر میں یہ تو سمجھ آؤں یہ لفظ میں انوان انہی کیا چھو سکوانا یعنی رحمت چھو یم یم چھو رحمت اگر ای رحمت اس وجود بخشو اگر ای رحمت جمع کر ہون اگر ای رحمت اس وجود ایک شکل دیمو سو وجود چھو وجود حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لے رب امی انگاز ایشی پروٹکن بیان کری کی شاہ صرف بیان کرنا موجود ربی کردگار یل بیان کرن امسی چھو مسلمان تاکہ امسیندس دلس مذبی تمی انداز عظمت حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یمی انداز امی عظمت بہنو کا حق چھو یمی انداز بہنو حق چھو یل خداوند کریمن سیگئی مبالغ استعمال رحمت فرمو حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم برونٹ کن فرمون للعالمین للعالمین
اتم یزن لغتی اور زبانی مطابق لنگویج مطابق اتمز گہرائی چھو ربی کردگارن کور جمع استعمال عالم اک عالم گو اگرائی وچھو ایسی انسانن بشرن ہند عالم بیاک عالم گو ملکوتن ہند عالم بیاک عالم گو جماداتن ہند عالم بیاک عالم گو دنیا سمز ییت عالم از گنزراو یو ساری عالم اکیس ونو عالم یل ساری جمع کرو یمن ونن عالمین یمن ونن عالم اور بکر دگارن فرمو ات زبانی مطابق یس گہریت مزعتاو الف لامی استغراب مطلب گو یچو ساری نئی عالمین شامل یچو سیر نے عالمین شامل یل عام طور اس مسلمان امیک شرح بیان کرن امیک تفسیر بیان کرن اش نیون تم انفرادی یا اجتماعی واقعات یمزن رونما گئی در خدمت حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ام پتچش تمی واقعات بیان کرت لوکن پیش کرن کی یگو رحمت للعالمین الزن حقیقت یس حقیقی رب کردگار سگئی مبالغہ استعمال کرت ایسی ذہنن مز واتناون یسن رب کردگار سچ یہ تی دی نظر زبانی مطابق زبانی مطابق یل سلف لام استغراق یلی ایلک سے پہلو پنیس ذہنس مز تھاویک ایمک مطلب گو سیرنی عالمینن خطر رحم سیرنی عالمینن خطر رحم رحمت کیا گو رحمت دپن رحمت گو رقتون تنشعو سگئی سا انسان سز نرمی یس نرمی انسان دس دلس مز وطن یا سیم سندس گلاس مر واتن چی لیل مرحوم یم سندس خاطر رحم ایم سندس گلاس مر واتن چی تیم سندس خاطر یا سیس نرمی ایم سندس گلاس وچ چناو چناو رحم یا چوز ناو رحم رحم یلیش ونو مرحوم سنی خاطر یسلن دلس رقت وز نزاکت نرمی وز یہ نرمی چی چینی مینی خاطر معقول کیا ایسی ایس گناہگار نعوذ باللہ اگر خدا ونی کریم سنیس قہرس مز پھسو رحمت للعالمین حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یتکی احادیث پاکن مز جو وارد یتکی ٹوٹ پیغمبر فرماون شفاعتی لی اہل الكبائر من امتی مینن امیدنس امت سمز بڑ گناہگار چی اہل قدر چی مین شفاعت پروردگار عالمین استکر سے شفاعت نصیب یہ لیش ات رحمت اس نظر دیمو یہ رحمت یہ انسانا متعلق یا حیوانا متعلق سوچو تو یہ چھ معمولی چھو ایسی ذہنس قابل قبول کیسی اگر ایک انسان کنی مسئل اسمز فسیو کنی وردات اسمز فسیو کنی مصیبت اسمز فسیو امسن خاطر اگر دل اسمز نرمی پود گا چھ اچھوانا نیس رحمت اچھوانا نیس مگر یہ میں نے مسلمان یت مسجد پاکس مز یہ مسجد پاک چھ بنے مچ مختلف چیز یت مسجد پاکس اگر نظر دیمو یت چھلکڑ یت لکڑی خاطر رحمت کم انداز سمجھو یت مسجد لوگ بہت سیمت یت مسجد پاکس یت چھلکڑ بورڈ ونکن بنائیت یہ بورڈ چھو بنائیت موم جام اما یہ من چیزن کیا رحمت پت کت کت سمجھو یہ سی رحمت اللہ
رد كرغاري تيكتي شعالمي توري ديوان دعوت ربما وان مسلمان يلان ينستيتس بأغمبر حضرت محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم من كلامي يلان دن صفات متلق سوچك قرآن كريم اسم متلق شيم عام طور مسلمان اسكرمت مطالب امغشن قرآن اسكرن غور فكر امغشن قرآن اسكت کرن تدبر امغشن قرآن اسكت سوچن امغشن قرآن كريم پن خطر امي سوچوك مقاوار بناو يلي غور كريا مشنا غور کرن ضرورت كن چاز كن تجا ميون كلام تارن فكر کو اچھا غور کر اچھا تشم انسان سن خاطر رحمت سے سمجھے کیجی انسان سن رحم انسان اس کرن جو معقول جو سمجھو یا حیوانن پر رحم کرن جو سمجھی من مگر یہ لیس عالمین اچ کت کرن میں کو رار زورک بھی کردگار یس ات لفظ تو الف لام استغرار یس حرکت سی مسلمان اس مانن یہ سیر میں عالمین ان خطر چھ رحمت حضرت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم انکار ما ہے کان ہے کیا اس کان ہے ممکن نہیں جس نے انکار کا یزن غور کرن وال مسلمان ایسی اگر سیم الفاظ غور سان بو تم سندس ایمان اس لگی اندری میں نہ تم سندس ایمان اس گسی اٹومیٹیکلی ہورر سوائتی تک نتیجہ سپٹ یخ نتیجہ سپٹ ہوئی می تو گڑے وات نامی بزرگان دینو اہل سنت والجماعت کی عظمت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گویا کہ مس انسان شمانون یم یم ساری چیز دنیا سن جمادات چی نباتات چی حیوانات چی یت عالم اسمز یہ کینسا چھو یست عالم چھو یلیز دبو ام عالم خطر کتکت رحمت حضرت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم ایک سی نتیجہ سی واتن سی نتیجہ چھو کہ یہ سالم عالم کرن پد ذات پاک حضرت محمد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من هند خاطر يل سات نتیجه سوات کی ہے نہیں لکڑی چھو وجود لکڑی چھو رحمت میون پیغمبر یہ لکڑ عائشہ ہوئی اگر نہ عائشہ حضرت سید المرسلین جمادات عائشہ نہیں اگر نہ عائشہ حضرت سید المرسلین شجر عائشہ نہیں اگر نہ عائشہ حضرت سید المرسلین یعنی یمن خاطر رحمت آسن چھو یہندی خاطر وجود بایس بنون یہندی خاطر وجود بایس بنون یزن مسلمان بڑا انداز سان مانن چھو اگر وارا واللہ یہ میں پان مشمید بڑ بڑ پڑن وال بڑ بڑ ڈاکٹر مگر تم بیچے تمیت وٹی یم سات تمن گور کرنس آمت نہ موقع نہ تہند ذہن کھلومت ام خاطر کہ رب پان استعمال کرن قرآن کریم اس مز ام انداز پیش ون چھو مومنن ہند خاطر مومنن چھو دوہرا امن چھو دوگن رحمت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی سویت لگئیو تی انداز کی خدا وند کریمن جس اس ازلس مزی نیک وقتی لچمت سینس قسمت سو قسمت سون رب کردگار فرماون ورحمت للذین آمنوا منکم
پروردگار عالمین اتتی سے گئی مبالغہ استعمال کرن رب فرماون ورحمت للذین آمنوا منکم بیچ ٹوٹ پیغمبر بڑ رحمت قیمز دمن لوکن خاطر یمو ایمان برزات عقدس حضرت اللہ جل شانہ برزات عقدس حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وانشو اتجائی رب فرماون والذین یوذون رسول اللہ یمن لوکن یہ عظمت مصطفی مشید کو یمن لوکن یہ عظمت مصطفی خیال رودن کے یمن لوگ مولو کو یہ مقام اگنور کو یمن لوگ کو ٹیٹس پیغمبر سجائی دزن کے یس جائی دز رب کردگارن حضرت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم رب فرماون والذین یوذون رسول اللہ یم اذیت واتنائن حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم لهم عذاب علیم کہتے خاطر چھو سٹھا دگ تلون عذاب پروردگار عالمین دین ایسے نجات رب کردگار بنائن ایسے قرآن کریم سمجھن ویل قرآن کریم کیم زن رموز سے تم رموز پرزناون پروردگار عالمین سانیس مجلس چھ عظمت مصطفیٰ حسمت خداوند کریم ام عظمت منذکر اشتی حساتا پروردگار آیت مجلس کی حساتا خداوند کریم سانیس علم اسکر برکت پروردگار سانین علم لنکر برکت وصل اللہ علی سیدنا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین